बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमरीकी माहिर नफ्सियात विलियम जेम्स ने एक दफ़ा कहा था कि 20वीं सदी की एक अजीम दरियाफ्त ये है कि हम अपने रवैये को तब्दील करके अपनी ज़िंदगी को तब्दील कर सकते हैं। इसी तरीके से हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की एक रिसर्च के मुताबिक दुनिया में कामयाब होने वाले लोगों के पीछे उनके मुस्बित रवैये का जो किरदार है, उनके मुस्बित रवैये का जो असर है वो 85% है, जबकि उनकी तालीम और उनके हुनर का जो ताल्लुक है, जो उसका जो किरदार है वो सिर्फ 15% है। इससे ये साबित होता है कि हम अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए अपने रवैये और अपनी सोच को ज़्यादा अहमियत देने की सलाहियत अपने अंदर पैदा कर लें और अपने उस तालीम और हुनर को उसी कदर उसकी अहमियत दें तो हम ज़िंदगी को कामयाब बना सकते हैं। कोई भी इंसान जब ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहता है तो उसकी बुनियादी चीज़ उसके रवैये का इजहार है, उसकी सोच का इजहार है कि वो सोचता क्या है। अगर आप मुस्बित सोचेंगे तो आप उसके नतीजे में मुस्बित चीज़ें, पॉजिटिव चीज़ें हासिल करने के काबिल बन जाएंगे। लेकिन अगर आपकी सोच मनफी होगी, अगर आपकी सोच नेगेटिव होगी, तो फिर आप उसी तरीके से जो है वो अपनी ज़िंदगी को कामयाबी से बहुत दूर कर लेंगे। विलियम जेम्स वो पहला शख्स था जिसने ये मालूम किया कि ज़िंदगी में कामयाबी का ज़्यादा ताल्लुक उसकी एक्सपेक्टेशंस पर है, इंसान की तवक्कुआत पर है। और वो लोग जो अपनी कामयाबी की तवक्को रखते हैं, वो लोग जो अपनी ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए अपने अंदर एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, वो ज़िंदगी में कामयाब हो जाते हैं। जबकि उसके मुकाबले में वो लोग जो अपने बारे में बेहतर नहीं सोचते, जो ये सोच रखते हैं कि शायद मैं इस काम को नहीं कर सकूंगा, तो वो कभी भी जिंदगी में कामयाब नहीं हो सकते हैं। इसी तरीके से फोर्ड कंपनी के मालिक हेनरी फोर्ड ने एक दफा कहा था कि यू थिंक यू कैन और यू कैन नॉट, यू आर राइट। इसका मतलब यह है कि जब आप ये सोचते हो कि मैं ये काम कर सकता हूं तो आप उस काम को कर लेते हो, आप उस सूरत में भी सच्चे हो। और अगर आप उस काम को नहीं करने के बारे में सोचते हो तो आप उस सूरत में भी सच्चे हो, फिर वो काम आपसे नहीं हो सकेगा। मतलब इतना है कि इंसान की सोच उसकी कामयाबी पर बहुत ज्यादा असरअंदाज करती है। दुनिया के अंदर जितनी अचीवमेंट्स हुई, दुनिया के अंदर जितनी कामयाबियां हुई, लोग जितनी बुलंदी और सरफराजियों तक पहुंचे, अगर उसका एक जायजा लिया जाए तो उसके पीछे उनकी मुस्बित सोच है। अगर उन्होंने अपनी उस कामयाबी के बारे में न सोचा होता तो वो कभी जिंदगी में कामयाब न हो सकते। ये सिर्फ उनकी सोच और उनके मुस्बित रवैये की बुनियाद थी कि वो दुनिया में बहुत ज्यादा कामयाबियां हासिल करने में कामयाब हो गए। ये ऐसा नहीं है कि सब मुस्बित सोच रखने वाले लोग ही कामयाब हो जाते हैं, बल्कि उसकी रेशो 90% है कि 90% लोग कामयाबी की सोच रखने वाले, बेहतर सोच रखने वाले, मुस्बित रवैया अख्तियार करने वाले जिंदगी में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन उसके बदले में, उसके बरअक्स जो लोग मुस्बित सोच नहीं रखते हैं, जो लोग अदना सोचते हैं, जो लोग नेगेटिव सोचते हैं, जो लोग नेगेटिव रवैया इख्तियार करते हैं, वो कभी जिंदगी में कामयाब नहीं हो सकते। उनकी रेशो 100% है। नेगेटिव वाले 100% नाकाम होते हैं। अजीम माहिर नफ्सियात विलियम जेम्स वो पहला शख्स था जिसने ये साबित किया कि इंसान की कामयाबी और नाकामी का ताल्लुक उसकी एक्सपेक्टेशंस के साथ है, उसकी तवक्कुआत के साथ है। वो जिस तरह की तवक्को करेगा उसको वही कुछ मिलेगा। अगर वो अपने बारे में कामयाबी के बारे में सोचता है, अगर वो अपने बारे में तरक्की के बारे में सोचता है, तो वो यकीनन उस तरक्की और कामयाबी को पा लेगा। लेकिन अगर उसके बदले में उसकी सोच नेगेटिव है तो फिर वो जिंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम ये मुस्बित सोच और मुस्बित रवैया
کس طرح اختیار کریں کہ ہم دنیا کے اندر کامیاب ہو جائیں، اس دنیا میں اپنا مقام حاصل کر لیں۔ اس کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اپنے ٹارگٹس کو، اپنی کامیابی کو، جو کچھ آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کو کسی ایسی جگہ پر لکھ کر رکھ لیں جس پر آپ صبح شام اس کو دیکھیں، اور آپ اپنے بارے میں یہ سوچنا شروع کر دیں کہ میں اس کام کو یقیناً حاصل کر لوں گا، میں اس کام کو کرنے کے قابل بن جاؤں گا۔ جب آپ اس کے لیے ہمیشہ یہ چیزیں دیکھیں گے، اپنے بارے میں یہ سوچ رکھیں گے، تو ایک لاشعوری طور پر یہ چیز آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے گی کہ نہیں، آپ نے کامیاب ہونا ہے، آپ نے آگے بڑھنا ہے، آپ نے ترقی کرنی ہے۔ تو اس سلسلے میں آپ اس کے لیے اقدامات اٹھائیں گے، کیونکہ جب تک آپ صرف سوچ رکھتے ہیں، اس کے لیے عملی طور پر آگے نہیں بڑھتے ہیں، تو پھر آپ کامیاب نہیں ہوتے ہیں۔ اس کے لیے پہلے سٹیپ کا اٹھانا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگ جو اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، وہ اپنی توقعات کو، اپنی جو ایکسپیکٹیشنز کو، ان کو ہمیشہ مثبت رکھیں۔ کبھی مت سوچیں کہ یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا، بلکہ ہمیشہ یہ سوچیں کہ میں اس کام کو کر لوں گا۔ اور پھر جب آپ یہ سوچیں گے کہ میں اس کام کو کر لوں گا، تو پھر اس کے بارے میں آپ کو یہ سوچنا ہوگا، آپ کو یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ میں اس کو کیسے کروں گا، مجھے اس کے لیے کون سی اسٹریٹجیز کو یوز کرنا ہے، کون سے طریقوں کو یوز کرنا ہے۔ آپ اس چیز پر کام کرو گے تو پھر آپ زندگی میں اپنے اندر مثبت سوچ پیدا کرنے کے قابل بن جاؤ گے۔ اور ایک تیسرا طریقہ یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے منفی سوچوں سے بچیں۔ منفی سوچ جو ہے، نیگیٹو تھنکنگ جو ہے، یہ انسان کو تنزلی کی طرف لے کر جاتی ہے، یہ انسان کو آگے بڑھنے سے ہمیشہ روک دیتی ہے۔ جب آپ اپنے بارے میں اچھی سوچ رکھیں گے تو آپ یقیناً آگے بڑھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اور ایک چوتھا طریقہ یہ ہے کہ جو ہی آپ کے ذہن کے اندر کوئی منفی خیال آ جائے، اس خیال کو فوراً نکال دیجئے، کیونکہ آپ کا ذہن ایک وقت میں صرف ایک خیال کو جمع کر سکتا ہے، صرف ایک وقت کے اندر ایک خیال کو رکھ سکتا ہے۔ بہت سارے خیالات اس کے ذہن کے اندر، آپ کے ذہن کے اندر رکنے محال ہوتے ہیں۔ لہٰذا اپنے اندر جب کوئی منفی خیال آپ کے ذہن میں آ جائے، اس کو فوراً نکال دیجئے اور اس کی جگہ اس پازیٹیو رویے کو لے کر آ جائیے، اس مثبت سوچ کو لے کر آ جائیے جو آپ کی کامیابی کے لیے ضروری ہے۔ اور ہمیشہ اپنے بارے میں مثبت الفاظ کا استعمال کیجیے۔ مثلا کوئی آپ سے کوئی حال ہی پوچھ لیتا ہے کہ آپ کا کیا حال ہے، تو ایسے پرجوش انداز میں اس حال کا جواب دیجیے کہ آپ کے الفاظ اس بات کے دلیل ہوں کہ آپ بالکل خوش ہیں، آپ کو کسی قسم کی کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی دوستی، اپنی رفاقت ان لوگوں کے ساتھ اختیار کیجئے جو کامیاب ہیں، جو مثبت سوچ رکھنے والے لوگ ہیں۔ منفی سوچ رکھنے والے لوگوں سے ہمیشہ دور رہنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ جب آپ منفی خیالات رکھنے والے لوگوں کے پاس بیٹھیں گے تو آپ کے اوپر ان کا یقیناً اثر ہوگا اور آپ کے اندر وہ منفی سوچ سرایت کر جائے گی۔ وہ جو ایسی چیزیں نہ کر سکنے والی، وہ آپ کے دماغ کے اندر بیٹھنا شروع ہو جائیں گی، آپ لاشعوری طور پر ان کو ایکسیپٹ کر لیں گے۔ کامیاب لوگوں کی سوانح عمری کو پڑھیے، ان کی بایوگرافی کو پڑھیے، تاکہ آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ لوگ کتنی مشکلات کے اندر رہتے ہوئے اپنے آپ کو کامیاب بنانے میں کامیاب ہو گئے، ترقی کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور ان مشکلات کا انہوں نے کس طرح مقابلہ کیا۔ لہٰذا ان لوگوں کی زندگیوں کو پڑھیے جو کامیاب ہو چکے ہیں، جو ترقی کر چکے ہیں۔ اس طرح آپ کے لاشعوری طور پر آپ کے ذہن میں کامیابی حاصل کرنے کا ایک جذبہ پیدا ہو جائے گا۔ اور سب سے اہم بات یہ کہ اپنے دن کا آغاز مثبت سوچ سے کیجیے۔ دن کے آغاز میں اپنے اللہ تعالیٰ کو یاد کیجیے، اپنی دینی تعلیمات کو یاد کیجیے، اپنے قرآن کا مطالعہ کیجیے، اور اس کے اندر سے اپنی امید کو تلاش کیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ امید رکھنے والے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ مایوسی، اللہ تعالیٰ سے مایوسی گناہ کہا گیا ہے۔ لہٰذا اپنے آپ کو کامیابی کی طرف لے جانے کے لیے اپنی اللہ کی ذات پر امید کا جو تعلق ہے، امید کا جو رشتہ ہے، اس کو قائم رکھیے۔ آپ زندگی میں کبھی ناکام نہیں ہوں گے، آپ ہمیشہ کامیاب ہو جائیں گے۔